تخفى لا يعلمها إلا الله، قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الإله الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن العزيز الجبار، المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الخلاق العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام سننے والوں کے لیے دعاؤں اور نیک تمناؤں کے ساتھ آج کے سیشن کا آغاز کرتے ہیں. انشاءاللہ آج جن ٹاپکس کے بارے میں آپ سے بات کی جائے گی وہ ہیں اوقات نماز، نماز کے اول اور آخری اوقات، نمازوں کے درمیانی اوقات، فجر کا وقت، ظہر کا وقت، عصر کا وقت. بہت سے آپ کے سوالوں کے جواب انشاءاللہ آج ملیں گے آپ کو جب آپ اس میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں جانیں گے کہ ان اوقات کے حوالے سے ہمیں کیا جاننا چاہیے اور کس چیز پر عمل کرنا چاہیے. اس کے بعد انشاءاللہ اسماء کے ساتھ آپ کا دعا سیشن ہے جس میں آپ آج سجدے کی دعائیں سیکھیں گے، حفظ کریں گے، اور پھر انشاءاللہ ڈسکشن سیشن کا ریویو کریں گے ہم. تو ہم آپ کے آج کے ٹاپکس کو سیکھنے کا آغاز کرتے ہیں. جی، اوور ٹو یو شفق. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نماز کے دیگر احکام کے سلسلے میں ہم پڑھ رہے ہیں اوقات نماز کے بارے میں، نماز کے اوقات، کہ نماز کس وقت پڑھنی چاہیے.
جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ نماز وقت پر پڑھنے کی بہت زیادہ اہمیت ہے، جس طرح قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز ایمان والوں پر ہمیشہ سے ایسا فرض ہے جس کا وقت مقرر کیا ہوا ہے، یعنی اپنی مرضی کے مطابق جب جی چاہے نماز نہیں پڑھ سکتے بلکہ اسے اس کے مقررہ وقت میں ہی ادا کرنا ضروری ہے. وقت پر نماز ادا کرنا سب سے افضل عمل ہے. ام فروہ سے مروی ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ سب سے افضل اعمال کون سے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کو اس کے اول وقت پر ادا کرنا. یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ سب سے بہترین عمل کریں، سب سے اچھا کام کریں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ نماز کو اپنے وقت پر ادا کریں، اور جس شخص کی نمازیں وقت پر ہو جائیں اس کے سارے ہی کام اول وقت میں ہو جاتے ہیں. بعض اوقات کچھ لوگوں کو ایک بیماری ہوتی ہے نا، ہر کام میں سستی کرنا، ہر کام ڈیلے کرنا، ڈیڈ لائنز کو میٹ نہ کرنا. تو ان ساری مشکلات کا حل یہ ہے کہ انسان اپنی نماز کو اول وقت میں پڑھنا شروع کر دے. تو جب نماز کو وقت پر پڑھنے کی عادت ہوگی تو باقی سب کام بھی وقت پر ہونے لگیں گے. اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ کون سا عمل اللہ کو زیادہ محبوب ہے؟ آپ نے فرمایا نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے. نماز کو وقت کی پابندی سے ادا کرنے والے کے لیے اللہ کا وعدہ ہے. کعب بن اجرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے اور ہم 7 آدمی تھے، 4 ہمارے غلام اور 3 ہم عرب تھے. ہم آپ کی مسجد کی دیوار سے اپنی پشت لگائے بیٹھے تھے. آپ نے فرمایا تم کیوں بیٹھے ہو؟ ہم نے کہا کہ ہم نماز کا انتظار کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. کہتے ہیں کہ آپ کچھ دیر خاموش رہے، پھر ہماری طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا کیا تم جانتے ہو کہ تمہارے رب نے کیا فرمایا؟ ہم نے کہا نہیں. فرمایا بے شک تمہارا رب فرماتا ہے جس نے نماز کو اس کے وقت پر ادا کیا اور اس کی حفاظت کی اور اس کے حق کو ہلکا سمجھ کر اس کو ضائع نہ کیا، بس اس کے لیے میرے اوپر عہد ہے کہ میں اس کو جنت میں داخل کروں گا. کیا کیا؟ نماز کو وقت پر ادا کیا، اس کی حفاظت کی، اور حفاظت میں اس کی رکعتوں کی، اس میں پاکیزگی کی، وضو کی، ان تمام چیزوں کی، اس کے فرائض، سنن، مستحبات کی، اور اس کے حق کو ہلکا سمجھ کر اس کو ضائع نہ کیا. یہ کیا فرق پڑتا ہے؟ کیا ہوا؟ جیسے ہم بعض اوقات ستر نہیں ڈھانپتے اور پھر کہتے ہیں کوئی بات نہیں، اس سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. یعنی اپنی مرضی سے جس چیز کو چاہتے ہیں حلال، جس چیز کو چاہتے ہیں حرام کر دیتے ہیں. بس اس کے لیے میرے اوپر عہد ہے کہ میں اس کو جنت میں داخل کروں گا، ایسے شخص کے لیے جنت کا وعدہ ہے. اور جس نے اس کو اس کے وقت پر نہ پڑھا، نہ اس کی حفاظت کی، اور اس کے حق کو ہلکا سمجھ کر اس کو ضائع کر دیا، اس کے لیے میرے اوپر عہد نہیں. اگر میں چاہوں تو اس کو بخش دوں اور چاہوں تو اس کو عذاب دوں. عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز اس کے وقت پر پڑھتے تھے مگر مزدلفہ اور عرفات میں جمع کرتے تھے، کیونکہ اصل چیز اللہ کی اطاعت ہے. اللہ کا حکم ہے اس وقت پڑھو تو یہی اجر اور ثواب کا باعث ہے، اور اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکم ہے کہ اکٹھی کر لو، مغرب کو اس کے وقت پر نہیں پڑھو، عشاء کے وقت پر پڑھو، تو اس بات کو ماننا، اس حکم کی اطاعت کرنا، یہی اصل عبادت ہو جاتی اور یہی اجر کا باعث ہو جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم بھی دیا ہے کہ نماز کو اس کے وقت پر پڑھا کرو، صلی الصلاۃ لوقتہا، آپ اس کی تلقین بھی کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وقت پر نماز پڑھنے پر صحابہ کی تعریف کرنا. پھر اسی طرح نماز اس کے وقت پر پڑھنا اور جماعت کا انتظار نہ کرنا. یعنی اگر کچھ لوگ جماعت بہت دیر سے ادا کرتے ہوں تو ایسی صورت میں ان کا انتظار نہ کیا جائے اور نماز اپنے وقت پر ادا کر لی جائے. ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور میری ران پر ہاتھ مارا، یعنی وہ بیٹھے ہوئے تھے تو ان کے اس جگہ پر ہاتھ مارا،
تمہارا کیا حال ہوگا جب تم ایسے لوگوں میں اپنی بقیہ زندگی گزار رہے ہوگے جو نماز کو اس کے وقت سے مؤخر کر دیں گے، یعنی صحابہ کے دور میں ہی ایسے لوگ آ جائیں گے جو نماز کو تاخیر سے پڑھیں گے۔ عبداللہ بن ثابت کہتے ہیں کہ انہوں نے پوچھا کہ آپ کیا حکم دیتے ہیں، یعنی پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ فرمایا، تم نماز کو اس کے وقت پر ادا کر لینا اور اپنی ضرورت کے لیے چلے جانا، پھر اگر نماز کی اقامت کہی گئی اور تم مسجد میں ہوئے تو دوبارہ نماز پڑھ لینا، اور ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ تم اس کا ذکر نہ کرنا کہ تم دوبارہ پڑھ رہے ہو۔ عبادہ بن ثابت کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد ایک وقت آئے گا کہ تم پر ایسے حکام مسلط ہوں گے جنہیں ان کے دیگر امور نماز کو وقت پر ادا کرنے سے مشغول رکھیں گے۔ اب یہ تو مردوں کے لیے، ان کے حکام کے لیے، لیکن خواتین بھی اپنے بارے میں سوچیں کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو بعد میں بھی ہو سکتی ہیں اور نماز وقت پر ادا ہو۔ ہم عام طور پر گھر کے کام کاج یا جن چیزوں میں ہم مصروف ہوتے ہیں ان کو پرائرٹی دیتے ہیں، پریفرنس دیتے ہیں، اور باقی نماز وغیرہ کو بعد میں کر لیتے ہیں، جبکہ ہونا کیا چاہیے کہ نماز پہلے اور باقی کام بعد۔ ہم اپنی روٹین ہی اس طرح سیٹ کریں کہ جس میں نمازوں کے اوقات اپنی جگہ پر رکھ کر باقی کاموں کو اس کے بعد یا اس سے پہلے کر لیا کریں۔ میرے بعد ایک ایسا وقت آئے گا کہ تم پر ایسے حکام مسلط ہوں گے جنہیں ان کے دیگر امور نماز کو وقت پر ادا کرنے سے مشغول رکھیں گے، حتیٰ کہ نماز کا وقت ہی چلا جائے گا، یعنی اول وقت، بس تم نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا۔ ایک آدمی نے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا میں ان کی میت میں نماز پڑھوں، یعنی ان کے ساتھ بھی پڑھوں؟ آپ نے فرمایا، ہاں اگر تم چاہو۔ اور سفیان کے الفاظ ہیں کہ اگر میں وہ نماز ان کے ساتھ پاؤں تو ان کے ساتھ مل کر پڑھوں؟ آپ نے فرمایا، ہاں اگر تم چاہو، یعنی اگر تم وہاں ہو تو ٹھیک ہے، تم اس کو پڑھ لو۔ اور ایک اور روایت میں آتا ہے کہ تم ان کے ساتھ بھی پڑھ لینا اور اسے نفل سمجھ لینا، اپنا فرض پہلے ادا کر لینا۔ اب دیکھیں کہ جماعت کی کتنی زیادہ اہمیت ہے، اس کے باوجود آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص جماعت لیٹ کر رہا ہے تو تم پھر اس کا انتظار نہ کرو، اصل وقت میں ہی نماز ادا کر لو، اور اگر دوبارہ اس وقت وہیں پر ہی موجود ہو، دوبارہ جماعت شروع ہوگی، تو نفل سمجھ کے پڑھ لو اس کو۔ ایک نماز لیٹ ہونے پر پریشان ہونا، جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ غزوہ خندق کے موقع پر سورج غروب ہونے کے بعد آئے۔ کب آئے؟ سورج غروب ہونے کے بعد، اور وہ کفار قریش کو برا بھلا کہہ رہے تھے، کہنے لگے کہ اللہ کے رسول، سورج غروب ہونے کے قریب ہے اور میں نے عصر کی نماز نہیں پڑھی۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم میں نے بھی یہ نماز نہیں پڑھی۔ پھر ہم وادی بتھان میں گئے اور آپ نے وہاں نماز کے لیے وضو کیا، ہم نے بھی وضو کیا، آپ نے سورج غروب ہونے کے بعد عصر پڑھی، پھر اس کے بعد مغرب کی نماز پڑھی، یعنی ترتیب سے نماز پڑھی۔ تو اس سے دو فائدے حاصل ہو رہے ہیں، ایک تو یہ کہ اگر کوئی جنگ کا موقع ہے یا کوئی ایسی پریشانی کا وقت ہے کہ جس میں انسان کسی بھی صورت نماز ادا نہیں کر پا رہا اور وقت ہی نکل جاتا ہے، تو پھر اگلی نماز ادا کرنے سے پہلے، ایون اگر مغرب کی نماز بھی ہو، بہت سے لوگ اس کا خاص سوال کرتے ہیں کہ مغرب کا وقت کم ہوتا ہے تو کیا پہلے مغرب پڑھ لیں یا پہلے عصر ہی پڑھیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے کہ آپ نے پہلے عصر پڑھی اور اس کے بعد پھر مغرب ادا کی۔ امام زہری سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ میں ایک دن دمشق میں انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو وہ رو رہے تھے۔ میں نے عرض کیا، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ انہوں نے فرمایا کہ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک کی کوئی چیز نہیں پاتا سوائے نماز کے، اور اب اس کو بھی ضائع کیا جا رہا ہے، یعنی دیر سے پڑھا جا رہا ہے۔ نماز کو مؤخر کرنے کی مذمت، ابو قتادہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نیند میں قصور نہیں، یعنی اگر کوئی شخص نیند سے مغلوب ہو گیا، کوشش کے باوجود نہیں اٹھ پایا، الارم بھی لگا اور اس کو سنائی نہیں دیا، یا نیند میں ہی اس نے الارم بند کر دیا، کیونکہ بعض اوقات ایسی نیند بھی آ جاتی ہے، قصور جاگنے کی حالت میں ہوتا ہے، وہ اس طرح کہ تم کسی نماز کو اس حد تک مؤخر کر دو کہ دوسری نماز کا وقت آ جائے۔ نمازوں کے وقت کو ضائع کرنے والوں کے لیے ویل ہے۔ مصعب بن سعد رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے والد سے کہا، اے ابا جان، آپ نے دیکھا اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان ہے، الذین هم عن صلاتهم ساہون، تو ہم میں سے کون ہے جو نہیں بھولتا، یعنی نماز میں ہم میں سے سب لوگ بھول جاتے ہیں، اور ہم میں سے کون ہے جس کے دل میں خیال نہیں گزرتے؟ انہوں نے کہا، اس کا یہ مطلب نہیں،
بلکہ اس کا مطلب وقت کا ضائع کرنا ہے، وہ فضول کاموں میں لگا رہے یہاں تک کہ وقت ضائع کر دے، یہ ہے اصل مشکل۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ ویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون میں کون لوگ شامل ہوتے ہیں، کون مراد ہے اس سے؟ جو وقت پر نماز نہیں پڑھتے، وقت کو ٹال کر دیر سے تاخیر سے پڑھتے ہیں۔ نماز کے وقت سوئے رہنے والے کے لیے وعید۔ سمرہ بن جندب سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب بیان کرتے ہوئے فرمایا، جس شخص کا سر پتھر سے کچلا جا رہا تھا وہ قرآن کا حافظ تھا، مگر وہ اس قرآن سے غافل ہو گیا اور فرض نماز پڑھے بغیر سو جایا کرتا تھا۔ اب اس میں یہ دونوں چیزیں آتی ہیں، نماز پڑھے بغیر سو جانا، اچھا تھوڑی دیر کے بعد اٹھ کے پڑھوں گا اور اتنے میں وقت ہی چلا گیا، چاہے وہ عصر کی نماز ہو چاہے وہ عشاء کی ہو، کیونکہ عام طور پر انہی دو نمازوں میں ایسی کیفیات آتی ہیں کہ لوگ کام سے واپس آتے ہیں، آ کر کھانا کھایا، اچھا بھی نماز پڑھتے ہیں اور اتنے میں تھوڑی دیر ریسٹ کر رہے ہیں، تھوڑی دیر کیا ریسٹ کیا کہ مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا، عصر ہی چلی گئی۔ اسی طرح بعض اوقات جیسے آج کل مغرب کے بعد ہی عموماً کھانا ہوتا ہے، کیونکہ مغرب بھی 4:45 ہو رہی ہے، تو پھر وقت ہی کتنا بچتا ہے اس سے پہلے، تو لوگ لوٹتے بھی آفیسز سے مغرب کے بعد ہی واپس ہیں۔ تو اس کے بعد آپ دیکھیے کہ اگر آ کے کھانا کھاتے ہیں اور سارے دن کے کام کاج سے لوٹے ہوتے ہیں تو بعض اوقات سستی چھا جاتی، تو عشاء کی نماز جو ہے وہ پھر جماعت سے نہیں پڑھتے، یا پھر آدھی رات کے بعد اٹھ کے پڑھ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ تھکاوٹ بھی ہے اور کھانا کھانے کی سستی بھی ہے اور موسم بھی سردیوں کا ہے، ہیٹر لگے ہوئے ہیں، ان ہیٹنگ ہے، تو اس میں سارے ہی اسباب ایسے ہیں کہ جس میں انسان نیند سے مغلوب ہو۔ تو ایسے میں اپنے آپ کو روک کر رکھنا، اپنی خواہش کو روک کر رکھنا اور پہلے نماز پڑھنا، کیونکہ عشاء کی نماز سے پہلے سونا جو ہے وہ ناپسندیدہ ہے، مکروہ ہے۔ نماز کی طرف سستی سے اٹھنا نفاق کی علامت ہے۔ وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَى وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ۔ اور انہیں کوئی چیز اس سے مانے نہیں ہوئی کہ ان کی خرچ کی ہوئی چیزیں قبول کی جائیں، مگر یہ بات کہ بے شک انہوں نے اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا، اور وہ نماز کو نہیں آتے مگر اس طرح کہ وہ سست ہوتے ہیں، اور وہ خرچ نہیں کرتے مگر اس حال میں کہ ناخوش ہوتے ہیں، یعنی نماز کو دل نہیں چاہتا، پڑھتے ہیں تو مجبوری سے پڑھتے ہیں، یا پھر نماز کو اتنا ٹال دیتے ہیں اپنے وقت سے کہ اور کام کر کر کے تھک جاتے ہیں اور پھر نماز پڑھنا انتہائی مشکل لگتی ہے۔ علا بن عبد الرحمن سے مروی ہے کہ وہ ظہر کی نماز سے فارغ ہو کر بصرہ میں انس بن مالک کے گھر میں گئے، ان کا گھر مسجد کے ایک کونے میں تھا، تو جب ہم ان کے پاس گئے تو انہوں نے فرمایا، کیا تم نے عصر کی نماز پڑھ لی ہے؟ ہم نے ان سے کہا کہ ہم ابھی ظہر کی نماز پڑھ کر آئے۔ انہوں نے فرمایا کہ عصر کی نماز پڑھ لو، تو ہم کھڑے ہوئے ہم نے نماز پڑھی۔ جب ہم فارغ ہوئے تو انہوں نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ یہ تو منافق کی نماز ہے کہ سورج کو بیٹھے دیکھتا رہتا ہے، جب وہ شیطان کے دونوں سینگوں کے درمیان میں ہوتا ہے تو کھڑا ہو کر 4 ٹھونگے مارنے لگتا ہے، یعنی غروب ہونے کے قریب ہوتا ہے، اور اس میں اللہ کا ذکر نہیں کرتا مگر بہت تھوڑا۔ تو ان سارے آیات اور احادیث سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ نماز کو مؤخر کرنے کی مذمت ہے، نماز کو اپنے وقت پر ہی پڑھنا چاہیے، اس سے ٹال کر نہیں پڑھنا چاہیے۔ اگر عشاء کی اذان ہو جائے اور اس کے بعد اگر کوئی سو جائے تو یہ اس کے تھوڑی دیر کے بعد اگر نماز کا ٹائم بھی اور پھر بھی اٹھ کے اگر وہ نماز پڑھتا ہے تو کیا وہ قضا ہوتی ہے یا نہیں؟ قضا تو نہیں ہوگی، قضا تو اس وقت ہوتی ہے جب وقت گزر جاتا ہے، آدھی رات گزر گئی، وقت گزر گیا، پھر قضا میں آ جائے گی۔ لیکن تھوڑی دیر پہلے اگر سو گیا، یعنی عشاء کی اذان ہوئی ہے، تھوڑی سی سو گیا پھر اٹھ گیا، یہ ناپسندیدہ تو ہے مگر نماز قضا نہیں ہوئی۔ السلام علیکم، اگر ہم لوگوں نے عصر نہیں پڑھی تو قضا ہو گئی، پھر مغرب کا ٹائم آ گیا
تو پہلے مغرب پڑھنی ہے یا تین فرض پڑھ کے اس کے بعد عصر کی نماز قضا کر کے پڑھنی ہے؟ کچھ لوگ اس طرح کرتے ہیں. ابھی کیا بتایا؟ ابھی بتایا یہ صحیح ہے نا, تو کچھ لوگ ایسے بھی مطلب وہ غلط کرتے ہیں, وہ غلط ہے نا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تو یہی ہے. کیونکہ میں ایک دن نماز پڑھنے لگی, میں کسی کے گھر گئی ہوں تو انہوں نے کہا کہ نہیں اس طرح نہیں, تو میں نے کہا کہ نہیں میں پہلے پڑھوں گی نا کیونکہ میری قضا ہو گئی. جی. تو انہوں نے کہا نہیں, تو پھر ان لوگوں نے سب نے کسی کے گھر کھانا تھا تو ایسے ہی پڑھی انہوں نے غلط نماز. اس میں آپ دیکھیے کہ اگر آپ مسجد میں گئے مثلاً تو مغرب امام صاحب نے شروع کر لی ہے, تو اس وقت یہ ہے کہ آپ مغرب پہلے پڑھ لیں اور بعد میں پھر اپنی اثر پڑھ لیں. ادروائز جب آپ خود پڑھ رہے ہیں تو پہلے اثر ہی پڑھیں, ترتیب سے پڑھنی چاہیے نمازیں. ایک دن میں اگر اللہ نہ کرے کسی وجہ سے بھی دو تین نمازیں اوپر تلے چلی گئیں, کوئی سرجری تھی, کوئی ایسی چیز تھی کہ آپ اٹھ ہی نہیں سکتے تھے وہاں سے, بعض اوقات ایسی سچویشن بھی ہوتی ہے, تو اس صورت میں انسان جو ہی ہوش میں آئے اور نمازیں لوٹانے لگے تو ترتیب سے لوٹائے, آگے پیچھے نہ کرے. اب جس نماز کا ٹائم ہے بس اتنا ہی ٹائم باقی ہے کہ آپ وہ نماز اس ٹائم میں پڑھ ہاں سکتے تو ہیں. پھر وہی نماز نماز پڑھی جائے گی. سادہ جی, جو ہم نے حدیث پڑھی کہ ایسے حکام آئیں گے جو بعد میں نماز کو مؤخر کر کے پڑھا کریں گے, وہ ظاہر ہے ایک جماعت اسٹیبلش ہو رہی ہے. تو اب جیسے عشاء بہت ارلی آج کل ہوتی ہے اور کچھ مساجد میں اگر ہم ایک دیر کا ٹائم فار سم ادر حکمتیں رکھا ہوا ہے, کچھ مساجد نے بہت ارلی رکھے ہوئے عشاء 6:30 کر لیتے ہیں, کوئی 7 کرتا ہے, کوئی 7:30 کرتا ہے, کب 8 ہوتی ہے, تو یہ اس میں تو نہیں آئے گا, یہ اس وعید والی چیز میں تو نہیں آئے گا نا, کیونکہ یہ حکام کا ڈیلے کرنا یہاں تک, وہ پھر ایسا ہے کہ نماز کا وقت جب جا رہا ہو. جی ٹھیک ہے, جیسے ایون عصر ہمارے پاس اب آج کل انٹر 2:45 ہو رہی ہے, لیکن ہمارے پاس ہم نے 3:15 ہو رہا ہے, ابھی 1.5 گھنٹے کا فرق تو ہے ہی 4:45 اور اس میں, لیکن یہ کہ افضل یہی ہے کہ اس سے پہلے ہو, مگر وہ تاخیر میں نہیں ہے, یعنی نماز کا وقت ہی ہے, وہ تاخیر ہوگی جب ایک گھنٹہ یا گھنٹے سے بھی کم رہ جائے. باقی قرآن مجید میں نمازوں کے اوقات کا ذکر ہے. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. سو اس پر صبر کیجئے جو وہ کہتے ہیں, یعنی لوگ جو باتیں بنا رہے ہیں ان کی پرواہ نہ کیجئے, صبر کیجئے. اور لوگوں کی باتوں کا مقابلہ کیسے ہوگا؟ نمازوں کے ساتھ, اللہ کی مدد کے ساتھ. اور سورج طلوع ہونے سے پہلے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کیجئے, اور رات کے کچھ اوقات میں بھی بس تسبیح کیجئے, اور دن کے کناروں میں, تاکہ آپ خوش ہو جائیں. یعنی آغاز کہاں سے ہوا تھا؟ کہ لوگوں کی باتوں پر صبر کیجیے. تو صبر کب کرتا ہے انسان؟ جب کوئی تکلیف ہوتی ہے. پھر بیچ میں نمازوں کی بات کی گئی, اور نمازوں کے بعد تاکہ تم خوش ہو جاؤ. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ جب کوئی خیال انسان کے اوپر حاوی ہونے لگتا ہے نا, یا کوئی لوگوں کی باتیں بار بار یاد آ رہی ہوں اور پریشانی ہو رہی ہو اور تکلیف پہنچ رہی ہو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا کہ اگر فرض نماز کا وقت نہیں ہوتا تھا تو بھی کیا کرتے تھے؟ نفل پڑھ لیتے تھے, یعنی فوراً نماز کی طرف دوڑتے. تو یہ حالت کی تبدیلی ہے. آپ بیٹھے ہیں, کوئی کام کر رہے ہیں, اتنے میں کوئی شخص آتا ہے, وہ آ کے آپ کو بتاتا ہے فلاں ایسا کرا ایسا کرا, یا کوئی خود ہی آ جاتا ہے اور آ کے آپ کو دس سنا کے چلا جاتا ہے اور آپ کا موڈ آف ہو جاتا ہے. آپ اچھے بھلے بیٹھے ہوئے تھے اور کیا سے کیا ہو گیا, اب دل گھٹ رہا ہے, پریشان ہو رہا ہے. عام طور پر ہم خواتین کیا کرتی ہیں؟ رونا شروع کر دیتی ہیں, یا پھر روئیں گے نہیں تو موڈ آف ہو جائے گا, چہرہ اتر جائے گا, فون اٹھا کر مزید کسی اور کو پریشان کرنا شروع کر دیں گے. اب ہونا کیا چاہیے؟ سارے مسائل سوچئے جو حاوی ہیں آپ کے اوپر, چاہے وہ بہو کا مسئلہ ہے, چاہے وہ ساس کا مسئلہ ہے, چاہے وہ شوہر کا مسئلہ ہے, چاہے وہ بچوں کا مسئلہ ہے, چاہے وہ کسی کا بھی مسئلہ ہے. جب وہ مسئلہ حاوی ہونے لگتا ہے تو ہم کرتے کیا ہیں؟
ہم کسی انسان کے کندھے پہ سر رکھ کے رونا چاہتے، ٹھیک ہے وہ بھی ایک کبھی ضرورت ہوتی ہے انسان کو، وہ تواصو بالحق و تواصو بالصبر کی، مشورے کی، میں نہیں کہتی کہ انسان مشورہ نہ کرے کسی سے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم یہی دیکھتے ہیں کہ ایسے سارے مسائل کا حل جو آپ کی ذاتی زندگی سے متعلق تھے یا غیر ذاتی زندگی سے متعلق، اللہ ہی کے پاس جاتے ہیں، ہر حال میں اللہ کی طرف دوڑتے ہیں، کوئی مشکل پیش آتی ہے اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، اور ہمارا لاسٹ ریزورٹ یہ ہوتا ہے، سب سے آخری کام، جب سب کچھ آزما کے ہار جاتے ہیں نا ہم، پھر کیا کرتے ہیں؟ پھر اللہ سے دعا پھر بھی نہیں کرتے، پھر کسی اللہ والے کے پاس چلے جاتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں آپ ہمارے لیے دعا کر دیں، اور اس کو اپنی پریشانی سناتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی مسیحا ہے اور یہی ہمارے مردے زندہ کر دے گا، تو ایسا نہیں ہوتا، اصل تو اللہ ہی ہے، وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ، وہ بہترین مددگار ہے، تو پہلے ہے صبر کرو فَاصْبِرْ، اور آخر میں لَعَلَّكَ تَرْضَى، تاکہ آپ خوش ہو جائیں۔ اب یہاں اس آیت کو اگر انالائز کریں تو اس میں نمازوں کے اوقات بیان کیے گئے کہ کس کس وقت نمازیں ادا کریں، وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ، اس سے مراد فجر کی نماز ہے، وَقَبْلَ غُرُوبِهَا، اس سے مراد عصر کی نماز ہے، ٹھیک ہے، اب فجر اور عصر ہو گئی، پھر وَمِنْ آنَاءِ اللَّيْلِ فَسَبِّحْ، رات کی گھڑیوں میں تسبیح کیجئے، نماز پڑھیے، کچھ نے تہجد اس کا معنی کیا اور کچھ نے مغرب اور عشاء، کیونکہ وہ رات کی گھڑیوں میں پڑھی جاتی ہیں سورج کے غروب ہونے کے بعد، وہ اطراف النہار کے مقابلے میں آناء اللیل آیا ہے، یعنی اطراف النہار کون سے ہیں، یہ آپ دیکھیں نا، اطراف النہار آناء اللیل، تو اس میں پھر ظہر آ جاتی ہے، اس میں کلائمکس پہ جا کے واپس زوال ہوتا ہے نا، اطراف النہار آیا، پھر فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون ولہ الحمد فی السماوات والارض وعشیا وحین تظہرون، بس اللہ کی تسبیح ہے جب تم شام کرتے ہو اور جب صبح کرتے ہو، اور اسی کے لیے سب تعریف ہے آسمانوں اور زمین میں اور پچھلے پہر، اور جب تم ظہر کے وقت میں داخل ہوتے ہو، جب تم ظہر کے وقت میں داخل ہوتے ہو، شام بھی ہو گئی صبح بھی ہو گئی، ٹھیک ہے، پچھلے پہر کی بات بھی ہو گئی اور ظہر بھی ہو گئی، ٹھیک، اس آیت میں تسبیح سے مراد نماز ہے، تم سونا شام کرتے ہو مغرب اور عشاء، تصبحون صبح کی نماز، اشیان پچھلے پہر میں عصر کی نماز، وہین تو زہرون اس میں ظہر کی نماز، سارے اوقات آگے، کیونکہ کچھ لوگ آپ سے یہ کہیں گے قرآن میں کہاں لکھے ہوئے ہیں نمازوں کے اوقات، ویسے تو تفصیل سنت سے پتہ چلتی لیکن اشارات قرآن کے اندر بھی موجود ہیں۔ ایک اور آیت، اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا، نماز قائم کرو سورج ڈھلنے سے رات کے اندھیرے تک، سورج ڈھلنے سے رات کے اندھیرے تک، اور فجر کا قرآن پڑھو، بے شک فجر کا قرآن ہمیشہ سے حاضر ہونے کا وقت رہا ہے۔ تو اب اس میں سورج ڈھلنے سے کون سی نماز شروع ہوتی؟ ظہر، ڈھلنے سے رات کے اندھیرے تک، بیچ میں کیا آ گئی؟ عصر بھی آ گئی، اندھیرا ہو گیا تو مغرب بھی آ گئی، اور فجر کے قرآن سے مراد فجر کی نماز، اور اندھیرا گہرا ہو تو عشاء بھی بیچ میں آ جاتی ہے۔ جبریل علیہ السلام کا پانچوں نمازوں کے اوقات سکھانا، ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جبریل علیہ السلام نے بیت اللہ کے پاس میری دو بار امامت کرائی، پہلی بار مجھے ظہر کی نماز پڑھائی اس وقت جب سورج ڈھل گیا اور سایہ تسمے کے برابر تھا، اور عصر کی نماز پڑھائی جبکہ سایہ اس کے برابر ہو گیا، اور مغرب کی نماز پڑھائی جس وقت کے روزہ دار روزہ کھولتا ہے، اور عشاء کی نماز پڑھائی جبکہ شفق غائب ہو گئی، اور فجر کی نماز پڑھائی جبکہ روزہ دار پر کھانا پینا حرام ہو جاتا ہے۔ جب دوسرا دن ہوا تو مجھے ظہر کی نماز پڑھائی جبکہ اس کا سایہ اس کی مثل تھا، یعنی جس چیز سے سایہ ناپا جا رہا تھا اتنا ہی تھا جتنی وہ چیز تھی، اور عصر کی نماز پڑھائی جبکہ اس کا سایہ دو مثل تھا، اور مغرب کی نماز پڑھائی جبکہ روزہ دار روزہ کھولتا ہے، اور عشاء کی نماز پڑھائی جبکہ رات کا تہائی حصہ گزر گیا، اور مجھے فجر کی نماز پڑھائی اور خوب سفیدی کی، یعنی ذرا روشنی ہو گئی، پھر جبریل میری طرف متوجہ ہوئے اور کہا، اے محمد، آپ سے پہلے انبیاء کے یہی اوقات ہیں،
اور نماز کے اوقات ان دو وقتوں کے مابین ہیں، یعنی داخل ہونے کے وقت سے لے کر نکلنے کے وقت کے بیچ میں نماز پڑھ لینی چاہیے، نماز کے اول اور آخری اوقات۔ ابو ہریرہ سے مروی ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک نماز کا اول وقت بھی ہوتا ہے اور آخر وقت بھی، چنانچہ ظہر کا اول وقت زوال شمس کے وقت ہوتا ہے، جو ہی سورج ڈھلا نماز کا وقت داخل ہو گیا، ڈھلنے سے پہلے نہیں ہوتا، اور اس کا آخر وقت نماز عصر کا وقت داخل ہونے تک ہوتا ہے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی وجہ سے انسان کو تاخیر ہو گئی تو عصر کی اذان سے پہلے پہلے ظہر کے فرض پڑھ لے، ٹھیک ہے، وہ نماز وقت کے اندر ہی آ جائے گی، تو کافی بڑا وقت مل جاتا ہے انسان کو۔ لیکن افضل کون سی ہے، بخشش کا وعدہ کس پر ہے؟ اول وقت پر۔ عصر کا اول وقت اس وقت ہوتا ہے جبکہ سورج ابھی بلند ہوتا ہے، اور اس کا آخر وقت سورج کے پیلا پڑنے تک ہوتا ہے۔ اب جیسے سوال آیا تھا کہ اگر تھوڑا سا وقت ہے، مغرب ہونے ہی والی ہے، 10 منٹ باقی ہیں اور آپ کی عصر رہتی ہے، تو نہ ہونے سے پڑھ ہی لیں، قضا نہ کریں بلکہ اس وقت کے اندر پڑھیں، یہ نہ سوچیں اب تو قضا ہو ہی گئی، اب تو مغرب کے ساتھ ہی پڑھوں گی، نہیں، آپ سب کچھ چھوڑ کے پہلے وہ نماز ادا کر لیں، پھر مغرب کی اذان اور پھر سو آن۔ مغرب کا اول وقت سورج غروب ہونے کے وقت ہوتا ہے، جو ہی سورج چھپا فوراً نماز شروع، چاہے روشنی نظر آ رہی ہو، اور اس کا آخر وقت افق کے غائب ہونے تک ہوتا ہے۔ آسمان پہ سرخی، اور کینیڈا میں تو اس مسئلے کو سمجھنا کچھ مشکل نہیں، اکثر ہی آسمان پر سرخی چھا جاتی ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ مغرب پڑھ کر جب آپ فارغ ہوتے ہیں تو تھوڑی دیر میں ہی وہ سرخی ساری غائب ہو چکی ہوتی ہے، لیکن یہ کہ سرخی غائب ہو جائے اور اندھیرا چھا جائے، ٹھیک ہے۔ عشاء کا اول وقت افق کے غائب ہونے کے وقت ہوتا ہے، اور اس کا آخر وقت نصف رات تک ہوتا ہے، آدھی رات تک، جسے ہماری زبان میں عموماً کیا کہتے ہیں، 12 بجے، 12 بجے کو نصف رات کہتے ہیں۔ اور فجر کا اول وقت طلوع فجر کے وقت ہوتا ہے، یعنی جو ہی فجر کی روشنی پوٹی، اور اس کا آخری وقت سورج طلوع ہونے تک ہوتا ہے۔ اگر سورج طلوع ہونے سے 10 منٹ پہلے بھی آپ اٹھے ہیں تو آپ وضو کر کے فرض ادا کر سکتے ہیں، سورج نکلنے کا انتظار نہ کریں بلکہ نماز ادا کر لیں۔ تو اب کیا ہوا، ایک ہے اول وقت اور ایک ہے آخری وقت۔ نماز کب ادا کرنی چاہیے؟ اول وقت، لیکن اگر کوئی مجبوری ہو گئی ہو تو انسان آخری وقت تک بھی نماز ادا کر سکتا ہے، یہ ہیبیچول نہیں ہوگا یہ شخص، بلکہ کبھی کبھار ایسا ہو جاتا ہے اس کے ساتھ۔ نمازوں کے درمیانی اوقات، ابو بکر بن ابی موسیٰ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی کہ آپ کے پاس ایک سائل نمازوں کے اوقات پوچھنے کے لیے حاضر ہوا، تو آپ نے اسے کوئی جواب نہ دیا، آپ نے سوالی کو جواب نہیں دیا، اس نے کیا سوال کیا تھا، نمازوں کے اوقات کیا ہیں۔ جب فجر پھوٹی تو آپ نے فجر کی نماز پڑھائی، جبکہ لوگ اندھیرے کی وجہ سے ایک دوسرے کو پہچان نہیں پا رہے تھے۔ تو فجر کی نماز کب ہے کہ زمین پر اندھیرا ہو لیکن آسمان پر روشنی نظر آنے لگے۔ پھر جب سورج ڈھلا تو آپ نے بلال کو حکم دیا رضی اللہ عنہ، اور انہوں نے ظہر کی اقامت کہی۔ جب کہنے والا کہے کہ دوپہر ہو گئی ہے، اور آپ ان سب سے زیادہ جاننے والے تھے کہ دوپہر کب ہوتی ہے، پھر آپ نے انہیں حکم دیا اور انہوں نے عصر کی اقامت کہی جبکہ سورج ابھی بلند تھا۔ پھر جب سورج نیچے چلا گیا تو آپ نے انہیں حکم دیا تو انہوں نے مغرب کی اقامت کہی۔ پھر جب شفق غائب ہوئی تو آپ نے انہیں حکم دیا تو انہوں نے عشاء کی اقامت کہی۔ پھر اگلے دن فجر میں تاخیر کی، یہاں تک کہ اس وقت اس سے فارغ ہوئے جب کہنے والا کہے سورج نکل آئے نکلنے کو، بالکل اینڈ تک، اینڈ کے وقت میں پڑھائی۔ پھر ظہر کو مؤخر کیا حتیٰ کہ گزشتہ کل کی عصر کا وقت قریب ہو گیا۔ پھر عصر کو مؤخر کیا، جب سلام پھیرا تو کہنے والا کہے آفتاب سرخی آ گئی، سورج سرخ ہو گیا۔ پھر مغرب کو مؤخر کیا حتیٰ کہ شفق غروب ہونے کے قریب ہوئی۔ پھر عشاء کو مؤخر کیا حتیٰ کہ رات کی پہلی تہائی ہو گئی۔ پھر صبح ہوئی تو آپ نے سائل کو بلوایا اور فرمایا، نماز کا وقت ان دونوں وقتوں کے درمیان ہے۔ عمل کر کے دکھایا، اتنی دیر لگائی جواب دینے میں، 2 دن لگے سیکھنے میں نمازوں کے اوقات۔ تازہ عشاء کی نماز کے لیے کیسے حساب لگائیں گے، ایک تہائی رات گزر گئی یا آدھی رات؟ گھنٹوں سے،
مغرب کے ٹائم سے شروع کریں گے گننا؟ رات کب داخل ہوتی ہے؟ جب سورج غروب ہوتا ہے. سورج غروب ہوتا ہے ٹھیک ہے. یہ کہاں سے دلیل پتہ چلتی؟ روزوں کے بارے میں آتا ہے نا. ثم اتم الصیام. ہاں پڑھیے اتم الصیام الى الليل ٹھیک ہے نا. تو وہ لیل کب شروع ہوتی ہے؟ کس کو لیل کہتے ہیں؟ جب مغرب سورج غروب ہو. شابش ٹھیک ہے. اب سورج غروب ہوتا ہے آج کل مثلاً 5 بجے تو آپ کی رات شروع ہو گئی. طلوع کتنے بجے ہو رہا ہے؟ چلیے 7 بجے لگا لیجیے ٹھیک ہے. کتنے گھنٹے بنے؟ 5 اور 7 12 اور 12 اور 7 تو کتنے گھنٹے کی رات؟ پیور رات 14 گھنٹے کی رات ہے ٹھیک ہے. تو اب آپ دیکھیے کہ آپ کے آدھی رات کہاں ہوئی؟ 12 بجے ٹھیک ہے. اچھا تہائی کا کیسے کرتے ہیں؟ 14 کو 3 پہ تقسیم کیجیے. اب پہلا 1/3، سیکنڈ 2/3 اور آخری تیسرا حصہ 5 گھنٹے. 15 گھنٹے کا اگر رات ہو 10 بجے کے قریب ایک پہلی تہائی گزر گئی، پھر 2:30 3 بجے کے قریب، تو جب قیام شروع ہو جائے تو پھر عشاء کا نماز تو نہ ہوئی نا، وہ تو اس سے پہلے ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. میرا کوشچن تھا کہ عصر کی نماز یعنی آخری ٹائم کب تک ہوتا ہے؟ بعض لوگ ایسے پڑھتے ہیں کہ مغرب ہونے والی، تو یہ جائز نہیں. دیکھیے وہ ٹائم یہ نماز کبھی تو مجبوری میں ٹھیک ہے. یعنی یہ کیوں بتایا گیا کہ اس وقت تک ٹائم ہے کہ اگر کسی کو مشکل ہوئی کسی وجہ سے تو وہ پھر بھی پڑھ لے. یعنی ہمارے یہاں عموماً کیا کہتے ہیں، اب کوئی ٹائم نہیں، دھوپ پیلی پڑ گئی اب نہیں نماز پڑھ سکتے، سورج اندر باہر ہے نماز نہیں پڑھ سکتے. نہیں، جب تک وہ پورا اندر نہیں گیا ٹائم ہے. اچھا جب تک، یعنی 5 منٹ پہلے بھی مغرب، 5 منٹ پہلے بھی، حتیٰ کہ اگر ایک رکعت بھی ہوئی ہے. من ادرک رکعت من الصلاۃ فقد ادرک الصلاۃ، جس نے نماز کی ایک رکعت بھی پا لی اس کی بھی نماز ہو گئی. جیسے آپ اٹھے تو دیکھا کہ 10 منٹ ہے صرف سورج نکلنے میں، آپ ٹائم چیک کرتے 10 منٹ باقی، آپ جلدی سے جاتے ہیں وضو کرتے ہیں، واپس آ کر جب تک نماز پڑھتے ایک ہی رکعت ابھی پڑھی جاتی ہے آپ کی. 5 منٹ وضو کرنے میں لگ گئے، نماز شروع کرتے کرتے بیچ میں ہی سورج نکل آیا، اس کی بھی پرواہ نہ کریں، پڑھ لیں جی، فرض پھیر لیں پڑھنے، سنت نہیں، کیونکہ سنت تو بعد میں بھی پڑھ سکتے ہیں، فرض وقت کے اندر ادا ہونے چاہیے. جی استاد، السلام علیکم. وعلیکم السلام. مطلب اذان جیسی ختم ہوتی ہے اس سے پہلے آپ نے وضو کیا اور جیسی اذان ختم ہوئی آپ فوراً پڑھ سکتے ہیں نماز نا؟ جی ہاں پڑھ سکتے ہیں. السلام علیکم. جب عصر کے لیے کھڑ گئے اور مغرب کی اذان شروع ہو گئی تو اس کا کیا مسئلہ ہے استاد؟ دیر ہو گئی بلکہ کھڑ گئے اور مغرب کی بھی اذان ہو گئی، یعنی آپ نے اگر عصر کی ایک رکعت پڑھ لی ہے اور مغرب کی اذان شروع ہو گئی تو آپ عصر کی 3 رکعتیں اور بھی پڑھ لیں، ٹھیک ہے، پوری کریں پھر مغرب پڑھیں. اب ہر نماز کا الگ الگ وقت بھی ڈیٹیل سے سمجھایا جائے. فجر کا وقت، فجر کا وقت طلوع فجر سے طلوع آفتاب سے پہلے تک ہے. طلوع فجر سے، یعنی فجر کے پھوٹنے سے سورج کے طلوع ہونے سے پہلے تک. سورۃ طٰہٰ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فاصبر علی ما یقولون وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. اور سورج طلوع ہونے سے پہلے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرو. اور صبح کی نماز کا وقت طلوع فجر سے اس وقت تک ہے جب تک سورج طلوع نہیں ہوتا. یہ بات یاد رکھی. کیا ہے؟ صبح کی نماز کا وقت کب سے شروع ہوتا ہے؟ طلوع فجر سے. کب تک ہے؟ جب تک سورج نہ نکل آئے. لیکن اول وقت کون سا ہے؟ ساتھ ہی. فجر کی 2 قسمیں. جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فجر کی 2 قسمیں ہیں. ایک فجر کاذب ہے جس میں روشنی بھیڑیے کی دم کی طرح اوپر کو اٹھتی ہے، نہ کہ چوڑائی میں، اور دوسری فجر صادق ہے جس میں روشنی ارزن پھیلتی ہے، نہ کہ تولن، اوپر نہیں جاتی بلکہ رائٹ لیفٹ جاتی. اب تو خیر ہم ٹائم دیکھ کے سب اندازہ کر لیتے ہیں، لیکن اگر کبھی کوئی ایسا سبب نہ ہو تو یہ یاد رکھیے کہ نماز فجر کا وقت اس وقت شروع ہوتا ہے جب روشنی رائٹ لیفٹ کو پھیلتی ہے، ارزن پھیلتی ہے، بڑے پیمانے پہ پھیلتی ہے. فجر کا وقت طلوع فجر ثانی سے شروع ہوتا ہے اور سورج کے طلوع ہوتے ہی ختم ہو جاتا ہے.
اور فجر ثانی سے مراد وہ سفیدی ہے جو مشرق کی جانب آسمان کے کناروں پر چوڑے طریقے سے نظر آتی ہے، اور یہ شمال سے جنوب کی طرف پھیل جاتی ہے، نارتھ سے ساؤتھ کی طرف جاتی ہے. اور جہاں تک بات فجر اول کی ہے تو یہ سفیدی فجر ثانی سے تقریباً ایک گھنٹہ پہلے نمودار ہوتی ہے، اور ان دونوں میں فرق ہے. فجر اول اوپر کو لمبی ہوتی ہے، چوڑی نہیں ہوتی، یعنی وہ مشرق سے مغرب کی طرف پھیلتی ہے، اور فجر ثانی شمال سے جنوب کی طرف چوڑے طریقے سے پھیلتی ہے. فجر اول اندھیرے والی ہوتی ہے، یعنی یہ روشنی تھوڑی مدت کے لیے ہوتی پھر اندھیرا چھا جاتا ہے. فجر ثانی تاریک نہیں ہوتی بلکہ روشنی اور چمک میں بڑھتی جاتی ہے. فجر ثانی تاریک نہیں ہوتی، یہ بہت بڑا فرق ہے. فجر اول تھوڑی سی روشنی نظر آئی پھر اندھیرا ہو گیا، لیکن فجر ثانی جو رائٹ لیفٹ پھیلتی ہے وہ پھر کم نہیں ہوتی، زیادہ ہی روشنی ہوتی جاتی ہے حتیٰ کہ سورج نکل آتا ہے. فجر ثانی آسمان کے ساتھ متصل ہوتی ہے، اس کے اور آسمان کے کناروں کے درمیان اندھیرا نہیں ہوتا، اور فجر اول آسمان کے کناروں سے کٹی ہوئی ہوتی ہے اور اس کے اور آسمان کے کناروں کے درمیان اندھیرا ہوتا ہے. اول وقت عبداللہ ابن عمر ابن العاص سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نمازوں کے اوقات کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، فجر کی نماز کا وقت اس وقت تک ہے جب تک سورج کا پہلا کنارہ نہ نکلے. اندھیرے میں نماز. ابو برزہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز ایسے وقت میں پڑھتے کہ ہم میں سے کوئی آدمی اپنے پاس بیٹھے ہوئے کو پہچان لیتا تھا، اور آپ اس نماز میں 60 سے 100 آیات تلاوت فرماتے تھے. حضرت عائشہ کہتی ہیں، انہوں نے فرمایا کہ مومن عورتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ فجر کی نماز میں چادریں اوڑھے ہوئے شریک ہوتی تھیں. نماز سے فراغت کے بعد وہ اپنے گھروں کو ایسے وقت میں واپس لوٹتی کہ انہیں رات کی تاریکی کی وجہ سے کوئی پہچان نہیں سکتا تھا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز اندھیرے میں ہی پڑھ لیتے تھے، حتیٰ کہ جب نماز ختم ہوتی تو اس وقت بھی اندھیرا ہوتا تھا، حالانکہ طویل کی رات کی ہوتی تھی. یعنی آپ یوں سمجھیے کہ اذان کے ساتھ ہی پھر نماز شروع کر دی جائے، تب یہ ہو سکتا ہے. ما یعرفن من الغلس، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اول وقت میں نماز ادا کرتے، اور عورتیں جب نماز کے بعد واپس جاتی تو اپنے کپڑوں میں لپٹی ہوتی تھیں، ان کو کوئی اندھیرے کی وجہ سے نہیں پہچان سکتا تھا کیونکہ ابھی اندھیرا موجود ہوتا. جبکہ دوسری حدیث میں کہ آپ سلام پھیرتے تو ہر کوئی اپنے ہم مجلس کو پہچان لیتا، اور یہاں آیا کہ اندھیرے کی وجہ سے پہچانی نہیں جاتی، تو یہ بات معلوم ہے کہ ان دونوں حالتوں میں فرق ہے کہ آدمی کسی کے پہلو میں بیٹھا ہو اور کوئی اس سے دور ہو، ان دونوں باتوں میں فرق ہوتا ہے. تو قریب میں بیٹھا شخص اندھیرے کے باوجود پہچان لیا جاتا ہے، جبکہ دور کوئی شخص ہو تو وہ نہیں پہچانا جاتا، دور کوئی شخص ہو تو نہیں پہچانا جاتا. یہ حدیث اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ نماز کو اول وقت پر ادا کیا جائے گا. تو اب ہر نماز کو الگ الگ لیتے ہیں، فجر کی نماز کو کب ادا کرنا پسندیدہ ہے؟ اندھیرے میں، درمیانی وقت. انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صبح کی نماز کے وقت کے بارے میں پوچھا گیا، جواباً آپ نے ایک دن طلوع فجر کے وقت صبح کی نماز پڑھائی اور دوسرے دن صبح روشن ہونے کے بعد پڑھی، پھر پوچھا صبح کی نماز کے بارے میں دریافت کرنے والا کہاں ہے، پھر وضاحت کرتے ہوئے فرمایا کہ اس نماز کا وقت ان دو اوقات کے درمیان ہے، اور فجر کا وقت ہے جب تک سورج طلوع نہ ہو. وقت الفجر ما لم تطلع الشمس، فجر کو روشن کر کے پڑھنا. محمود بن لبید نے اپنے انصاری قوم کے کئی صحابہ سے بیان کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فجر کی نماز پڑھنے کے ساتھ، یعنی پڑھتے پڑھتے تم جس قدر بھی روشنی کرو گے وہ تمہارے لیے ثواب میں اضافے کا ذریعہ ہے، یعنی ٹائم اچھا لگاؤ اس میں. فجر کو روشن کرنے کا مطلب، جو سمجھتا ہے کہ فجر کو اندھیرے میں پڑھنا افضل ہے وہ اس حدیث کو تاخیر پر محمول کر رہا ہے کہ فجر کی ابتدا کی خوب تحقیق کر لے کہ واقعی یقین ہو جائے کہ فجر طلوع ہو گئی، یا وہ جو اس حدیث کو چاندنی راتوں کے ساتھ خاص کرتا ہے کیونکہ چاندنی راتوں میں طلوع فجر کی ابتدا کو نہیں پہچانا جا سکتا، تو انہیں احتیاط کرتے ہوئے کچھ انتظار کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا کہ ایسا نہ ہو کہ طلوع فجر سے پہلے ہی نماز ادا کر لیں، یا اسے نماز کو لمبا پڑھنے پر محمول کیا جاتا ہے. اور یہ بات اس حدیث کے ساتھ زیادہ موافق ہے جس میں ہے کہ فجر کی نماز میں تم جیسے جیسے سفیدی کرو گے یہ اجر کو بڑھاتی جائے گی، لمبی پڑھیں گے تو تبھی روشنی ہوگی. طلوع آفتاب سے پہلے پہلے نماز پڑھنا، سورج نکلنے سے پہلے پہلے نماز پڑھنا. جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا، ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے،
کہ آپ نے چودھویں رات کے چاند کی طرف دیکھا، پھر فرمایا خبردار تم قیامت کے دن اپنے رب کو اسی طرح دیکھو گے جس طرح اس چاند کو دیکھ رہے ہو، تمہیں اسے دیکھنے میں کوئی دشواری یا اشتباہ نہیں ہوگا، لہٰذا اگر تم میں استطاعت ہو تو سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے کی نمازوں سے مغلوب نہ ہو جاؤ تو ایسا ضرور کرو۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے سورج کے طلوع ہونے سے پہلے فجر کی ایک رکعت پا لی تو تحقیق اس نے صبح پا لی۔ ایک رکعت جو بھی پا لے وہ پوری نماز ادا کرے۔ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ اگر تم میں سے کوئی سورج غروب ہونے سے پہلے نماز عصر کی پہلی رکعت پڑھ لے تو وہ اپنی نماز کو جاری رکھتے ہوئے مکمل کرے۔ اسی طرح جو آدمی سورج طلوع ہونے سے پہلے نماز فجر کی پہلی رکعت ادا کر لے تو وہ بھی اپنی نماز کو جاری رکھتے ہوئے مکمل کر لے، یہ نہ سوچے کہ اب سورج نکل رہا ہے تو مجھے اس وقت نہیں پڑھنی چاہیے، نہیں، قضاء اس وقت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ وقت سے پہلے فجر پڑھنے کی حرمت، اور وہ کیا ہے؟ فجر صادق کے وقت نماز پڑھنا۔ فجر کی دو قسمیں ہیں، فجر صادق ہے جس میں سحری کھانا حرام ہوتا ہے اور نماز فجر پڑھنا درست ہوتا ہے، اور فجر کاذب ہے جس میں نماز فجر کی ادائیگی حرام ہوتی ہے اور سحری کا کھانا درست ہوتا ہے۔ سمجھ آئے گی اس بات کی؟ فجر کو لیٹ پڑھنے کی ممانعت، شیخ ابن باز سے پوچھا گیا کہ ایک آدمی صبح کی نماز ادا کرنے میں جو کوتاہی کرتا ہے کیونکہ وہ جلدی جاگ نہیں پاتا، باقی تمام نمازوں کے فرائض وہ ان کے اوقات میں پڑھتا ہے، تو کیا یہ اس کا عمل قبول کر لیا جائے گا؟ کیا آپ کے پاس کچھ ایسی باتیں ہیں جن سے آپ اس کو کچھ نصیحت کریں؟ یہ بھی ہوتا ہے نا، بعض اوقات بچے ماں باپ کی بات نہیں سنتے تو پھر ان کو کہاں لے جایا جاتا ہے؟ کسی اسکالر کے پاس، کسی ایسے شخص کے پاس کہ جس سے وہ کچھ انسپائر ہو یا جس کا کچھ روب ہو اور وہ اس کی بات سن کے بات مان لیں۔ ایک رکعت آپ کی کمپلیٹ دونوں سجدوں کے بعد جب آپ اٹھ جاتے ہیں تب ہوتی ہے؟ جی ہاں استاذہ جی، فجر کی جو آخری رکعت بھی جو ابھی ہم نے پڑھا نا کہ آخری وقت میں اگر نماز مل رہی ہے تو اس کو مکمل کر لیں، جی، تو سنت کے لیے پھر یہ کہ سورج پوری طرح نکلنے کا انتظار کریں پھر سنت ادا کریں؟ جی ہاں، آپ نے دونوں دفعہ کہا کہ ایک رکعت پڑھی ہو تو مکمل کریں، اگر ہم نے کچھ بھی نہیں پڑھا اور سورج نکل آ گیا یعنی کہ 7:30 ہو گئے جان نماز تک آتے آتے، پھر کیا حکم؟ پھر تو سورج نکلنے دیں اور پڑھیں، پھر ویٹ کریں گے؟ یعنی اگر ابھی سورج نکلا نہیں، مثلاً 7:30 پہ سورج نکل رہا ہے اور آپ نے نماز شروع کی ہے 7:25 پہ یا 26 پہ مثلاً، اور بائی دا ٹائم آپ سجدے تک پہنچے ہیں تو سورج نکلنا شروع ہو گیا، اب آپ کیا کریں گے؟ پوری کریں گے، چاہے سورج نکل رہا ہے پوری کریں گے، کیونکہ آپ نے جب شروع کی تھی سورج نہیں نکلا تھا، نکلنا شروع نہیں ہوا تھا، آپ نے پوری ایک رکعت سورج نکلنے سے پہلے ادا کر لی ہے تو دوسرے بھی اب ادا کر لیجیے۔ وہ جو سورج کا کنارہ نکل آنے والی بات ہے نا، بس وہ وہاں پہ بالکل ایک کلیئر کٹ ہو جاتا ہے کہ سورج کا طلوع کیا چیز کاؤنٹ ہو رہی ہے کہ اس کا کنارہ نکل آیا، کیونکہ فرام دا ٹائم کہ اس کا شروع کا کنارہ نکلتا ہے ٹل دا ٹائم کہ پوری ڈسک نظر آتی ہے اس میں چند منٹ ہوتے ہیں، تو لوگ اس میں بعض اوقات کنفیوژن کرتے ہیں کہ نہیں اگر کنارہ ہی نکلا نا ابھی پورا تو نہیں نکلا، تو کنارہ نکلا مینس طلوع شمس، سورج نکل آیا کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اپنا آپ ظاہر کر دیا، چاہے پورا کیا یا تھوڑا کیا۔ Exactly. بس وہ یہ جو ڈسک کا معاملہ یہ اگر یاد رہے تو بہت واضح ہو جائے گی چیز۔ جی زیادہ یہ فجر صادق اور کاذب اس کا تھوڑا سا فرق اور تھوڑا سا واضح کریں، تھوڑا سا اس میں کنفیوژن۔ اگر بادل نہ ہو تو آپ فجر کا جو وقت لکھا ہوا ہے نا کیلنڈر پر، اس سے ایک گھنٹہ پہلے اٹھ کے اپنی کھڑکی سے افق کو دیکھیں، مغرب کی طرف نہیں مشرق کی طرف، کہ کیا آسمان پہ کوئی روشنی نظر آئی ہے؟ جو روشنی ایسے اوپر کو اٹھتی ہوئی تھوڑی سی نظر آتی ہے اور پھر اس کے بعد وہ غائب بھی ہو جاتی ہے تو وہ فجر کاذب ہوتی ہے، اس کے بعد نماز نہیں پڑھتے، وہ وقت ہوتا ہے جب سحری کھاتے ہیں، سحری کھانے کا وقت ہوتا ہے، جب روشنی نکلتی ہے اور آسمان پر وسیع طور پر ارزن پھیل جاتی ہے، تھوڑی تھوڑی آتی ہے لیکن پھیلتی ہے پھیلتی پھیلتی وہ پھر زیادہ پھیل جاتی ہے، تو یہ فجر کا وقت ہوتا ہے، یعنی فجر کاذب سحری کھانے کا وقت ہے، تہجد کا وقت ہوا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا یہ سوال ہے کہ جب آخری 4 منٹ بھی رہ گئے اور 5 منٹ بھی رہ گئے اس وقت ہم نے نماز شروع کی تو اس وقت تلاوت چھوٹی یا بڑی؟ آپ دیکھیے تو کامن سینس کی بات ہے، اگر اس نے لمبی تلاوت شروع کر دی تو اس کی تو ایک رکعت پوری نہیں ہوگی، اور اگر ایک رکعت پوری نہیں ہوئی اس وقت تو فکر کس چیز کی ہونی چاہیے؟ ایک رکعت پوری ہو جائے، ایک رکعت پوری ہو جائے۔ سن بورن ہی سن رائز ہے، بون کا مطلب ہے نظر آنے لگ گیا نا، چاہے تھوڑا سا نظر آنے لگا تو یہ رائز ہو گیا،
اور ایک سوال یہ کہ جیسے ہم سحری کر رہے ہیں اور اذان شروع ہو جاتی ہے تو کیا سحری ختم کر لیں یا رک جائیں؟ جیسے نفلی روزے رکھتے ہیں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ٹائم بہت کم ہوتا ہے تو آپ ٹائم دیکھ کر رکھے نا کتنا وقت مطلب اذان کے وقت کھانا جائز نہیں؟ اذانوں کو چھوڑیں، اور شاید ہی کوئی مسجد ہو جو بالکل ایگزیکٹ ٹائم پر اذان دیتی ہو، کوئی نہ کوئی آگے پیچھے، پہلے تو نہیں لیکن بعد میں تھوڑا بہت ہو جاتا ہے، تو جو وقت ہے نا یعنی فجر طلوع ہونے کا اس پر آپ بند کر دیں، اذان ختم ہونے کا انتظار نہ کریں، اس سے پہلے پہلے ختم کر دیں سر، کیونکہ کچھ مؤذن تو اتنی لمبی اذان دیتے ہیں کہ ہو سکتا ہے 10 منٹ لگ جائے ان کی اذان کو۔ تو بات یہ ہے کہ کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ فجر کی نماز میں سستی کرے، فجر ہو یا فجر کے علاوہ کوئی اور نماز ہو، تمام نمازوں کی حفاظت، ان کے اوقات کی حفاظت، جماعت سے پڑھنے کی حفاظت ہونی چاہیے۔ ظہر کا وقت، ظہر کا وقت نصف النہار کے بعد سے عصر سے پہلے تک ہے، نہار کا مطلب ہوتا ہے دن اور نصف کا مطلب آدھا دن، جیسے سورج 7 بجے نکلا اور 5 بجے غروب ہوا تو نصف کہاں ہو گیا؟ 12 بجے۔ عبداللہ ابن عامر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظہر کا وقت زوال شمس کے وقت ہوتا ہے، ظہر کا وقت زوال شمس یعنی سورج کے زوال کے ساتھ ہوتا ہے، جبکہ ہر آدمی کا سایہ اس کی لمبائی کے برابر ہو، ہر آدمی کا سایہ اس کی لمبائی کے برابر ہو، یہ اس وقت تک رہتا ہے جب تک عصر کا وقت نہ ہو جائے، یعنی سایہ اس وقت تک نہیں رہتا، وقت اس وقت تک رہتا ہے جب تک عصر نہ ہو جائے۔ اول وقت، انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورج ڈھلنے پر تشریف لائے اور ظہر کی نماز پڑھائی۔ آخری وقت، پھر جب تم ظہر پڑھو تو عصر ہونے تک اس کا وقت ہے، ظہر جلدی پڑھنا۔ ظہر کی نماز کے حوالے سے اصل اور مستحب بات یہ ہے جس پر سب کا اتفاق ہے کہ اس کو جلدی پڑھا جائے، وقت داخل ہوتے ہی پڑھ لیا جائے اور اسے اس کے اول وقت میں ادا کیا جائے۔ جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز اس وقت پڑھتے تھے جب سورج ڈھل جاتا تھا۔ گرمی کی شدت میں بھی ظہر جلدی پڑھنا، محمد ابن عمر جو کہ حسن بن علی بن ابی طالب کے بیٹے ہیں کہتے ہیں کہ ہم نے جابر رضی اللہ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازوں کے اوقات پوچھے تو انہوں نے کہا آپ ظہر کی نماز سخت گرمی کے وقت میں پڑھا کرتے تھے، یعنی زوال کے بعد اول وقت میں پڑھتے تھے۔ انس بن مالک سے روایت ہے انہوں نے فرمایا جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز ظہر ادا کرتے تو گرمی سے بچاؤ کے لیے اپنے کپڑوں پہ سجدہ کرتے، یعنی سخت گرمی ہوتی پھر بھی پڑھتے۔ یہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخت گرمی میں بھی ظہر کی نماز کو جلدی پڑھ لیتے تھے۔ گرمی کی شدت میں ظہر تاخیر سے پڑھنے کا جواز ضرور ہے۔ ابو مسعود انصاری سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نماز ظہر پڑھتے تھے جبکہ سورج ڈھل جاتا تھا، اور سخت گرمی کے وقت کبھی مؤخر بھی کر لیتے تھے، کبھی کبھی ٹیمپریچر بہت ہائی ہو جاتا ہے نا تو اس صورت میں تھوڑا تاخیر بھی کر لیتے۔ ابو ہریرہ اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا جب گرمی زیادہ ہو تو نماز ظہر ٹھنڈے وقت پڑھا کرو، کیونکہ گرمی کی شدت جہنم کی بھاپ سے ہوتی ہے۔ اصل میں کیوں کہا؟ کیونکہ انسان کو جب گرمی کی شدت ستاتی ہے نا تو وہ فوکس نہیں رکھ پاتا نماز پہ، اس کا سارا دھیان کس پہ ہوتا ہے؟ ہائے گرمی ہائے گرمی۔ تو اس لیے کہا کہ ذرا اس وقت کو جس میں شدت ہو وہ اس کو ٹل جانے دو۔ ابن عثیمین کہتے ہیں جب موسم سخت گرم نہ ہو تو افضل یہ ہے کہ جیسے ہی ظہر کا وقت داخل ہو تو انسان ظہر کی نماز ادا کر لے، چاہے سفر میں قصر نماز ہی ادا کرنی ہو پھر بھی، کیونکہ سخت گرمی کے موسم کے علاوہ ظہر کی نماز کو جلدی پڑھ لینا ہی افضل ہے۔ علامہ ابن جبرین کہتے ہیں الحمدللہ آج کل کے زمانے میں اس طرح کی گرمی نہیں پائی جاتی، اس کی وجہ یہ ہے کہ ایئر کنڈیشنرز اور بجلی والے پنکھے موجود ہیں جو گرمی کی شدت کو کم کر دیتے ہیں، تو لوگ اس بےقرار کرنے والی گرمی کو محسوس نہیں کرتے، جس کی وجہ سے پسینے پھوٹ نکلتے ہیں اور کپڑے تک گیلے ہو جاتے ہیں۔ اس حالت میں نمازی کو اپنی نماز میں اطمینان حاصل نہیں ہوتا، اسی وجہ سے علماء آج کے دور میں سخت گرمیوں میں نماز کو ٹھنڈا کرنے کا کوئی سبب نہیں پاتے۔ ہاں اگر ایسے ممالک یا گاؤں دیہات میں ہوں جہاں ایئر کنڈیشنرز اور اس طرح کی سہولیات میسر نہ ہوں تو ان کے لیے ظہر کو ٹھنڈا کر کے پڑھنا مستحب ہوگا،
یہ اس لیے ہے کہ شریعت کے حکم کا دار و مدار اس کی علت پر ہے، جب علت موجود ہوگی تو حکم پایا جائے گا۔ جہاں تک سال کے باقی ایام کا تعلق ہے جن میں گرمی نہیں ہوتی، تو ان ایام میں جو ہی سورج ڈھل جائے گا نماز کا وقت ہوگا۔ اگر آپ نے شروع کر دی نماز، ٹائم بہت کم ہے لیکن آپ کا فون بول گیا کہ فجر ختم ہو گئی، اب آپ توڑیں گے نماز؟ نہیں نہیں، کنٹینیو کمپلیٹ کریں گے، چاہے آپ کی ایک رکعت نہیں بھی ہوئی، چاہے رکعت پوری نہیں بھی ہوئی، اب آپ شروع کر چکے ہیں، توڑیں گے نہیں، تو وہ ہوگی یا پھر آپ ہو جائے گی؟ ہو جائے گی۔ استاذ جی، یہاں پر اکثر مسجدوں میں جو بھی موسم ہو، 1:30 بجے کی نماز کا ٹائم ہوتا ہے، 1:30۔ یہ درست نہیں، وہ بس کنوینئنس کے لیے کہ لوگ شاید لنچ ٹائم وہی ہوتا ہے اس لیے رکھتے ہیں۔ آئی ڈونٹ نو، پڑھ لیں پہلے اپنی، جی پڑھ لیں اپنی۔ السلام علیکم استاذہ، میں نے بھی کوشچن پوچھنا ہے کہ اگر آپ نے تکبیر تحریمہ پڑھ لیا اور قرات شروع کر دی ہے، اور ایسے میں سموک الارم بج گیا ہے کہ گھر کا ہے کچھ، تو آپ توڑ سکتے ہیں نماز؟ جی، جب کوئی ایمرجنسی ہو تو نماز توڑ سکتے ہیں۔ عصر کا وقت، ظہر کے آخری وقت سے سورج پیلا ہونے تک، اور عصر کی نماز کا وقت ہے جب تک سورج زرد نہ ہو جائے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جبریل علیہ السلام ہیں جو تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے ہیں۔ پھر عصر کی نماز تب پڑھائی جب انہوں نے ہر چیز کا سایہ اس کے برابر، یعنی زوال کے سائے کے علاوہ دیکھ لیا۔ ٹھیک ہے، پھر اگلے دن جبریل علیہ السلام دوبارہ آپ کے پاس آئے، پھر عصر کی نماز پڑھائی جب ہر چیز کا سایہ دگنا ہو گیا۔ پھر فرمایا، ہر نماز کا وقت تمہاری کل اور تمہاری آج کی نماز کا درمیانی وقت ہے۔ دھوک کے اعتبار سے عصر کا وقت، حضرت عائشہ کہتی ہیں انہوں نے فرمایا، دھوک ابھی میرے حجرے سے نکلی نہ ہوتی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز عصر پڑھ لیتے تھے۔ یعنی ایسے ہوتا نا کہ جب سورج غروب ہو رہا ہوتا تو ونڈوز میں دھوپ اندر آ رہی ہوتی، تو کہتی کہ ابھی دھوپ آ ہی رہی ہوتی تھی کہ آپ واپس بھی آ جاتے تھے۔ اول وقت کیا ہے؟ انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عصر کی نماز ایسے وقت میں پڑھتے تھے جب سورج بلند اور روشنی میں کمی کے بغیر ہوتا تھا اور زندہ ہوتا تھا، یعنی ابھی چمک اس کی یا گرمی دھوپ باقی ہوتی تھی۔ اوالی کی طرف جانے والا عصر پڑھ کر چلتا، اور اوالی جو ہے مدینہ کے بالائی حصے کی بستیوں میں پہنچتا تو سورج ابھی بلند ہوتا۔ یہ بستیاں مدینہ سے 2 یا 8 میل کی مسافت پر تھیں، یعنی مسجد نبی سے نماز پڑھ کر اپنی اس بستی تک پہنچ جاتے جب بھی ابھی سورج جو ہے وہ بلند ہی ہوتا تھا، غروب کے قریب نہیں ہوتا تھا۔ درمیانی وقت، ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک سائل نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اوقات نماز کے بارے میں سوال کیا، مگر آپ نے اسے کوئی جواب نہ دیا، حتیٰ کہ بلال کو حکم دیا تو انہوں نے عصر کے لیے آذان اور اقامت کہی جبکہ سورج سفید اور اونچا تھا، اور جب اگلا دن ہوا تو آپ نے عصر پڑھی جبکہ سورج زرد ہو گیا تھا، یا کہا کہ جب شام ہو گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہاں ہے نماز کے اوقات پوچھنے والا؟ نماز کا وقت ان 2 اوقات کے مابین ہے۔ آخری وقت، عصر کا وقت جب تک سورج زرد نہ ہو جائے۔ اضطراری وقت، مجبوری کا وقت، ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم میں سے کوئی سورج غروب ہونے سے پہلے عصر کی نماز کا ایک سجدہ پا لے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی نماز کو جاری رکھتے ہوئے مکمل کرے۔ اب آپ کے سوال کا جواب اس میں آ گیا، ٹھیک ہے، کیا سوال تھا؟ کہ ابھی نماز شروع ہی کی تھی کہ وہ گھڑی سے الارم بج گیا کہ سورج نکل گیا یا سورج غروب ہو گیا، تو آپ دیکھیے حدیث دوبارہ، اگر تم میں سے کوئی سورج غروب ہونے سے پہلے عصر کی نماز کا ایک سجدہ پا لے، ابھی 2 نہیں ہوئے، 2 سے رکعت پوری ہوتی ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی نماز کو جاری رکھتے ہوئے مکمل کرے، نماز توڑنی نہیں، اب اس کو کنٹینیو کرے، عصر اول وقت پڑھنا چاہیے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ ہم عصر کی نماز پڑھتے تھے، پھر جانے والا قبا جاتا، ان لوگوں کے پاس پہنچتا اور سورج ابھی اونچا ہوتا تھا۔ قبا مدینہ سے 2 میل کی مسافت پر ہے۔ انس بن مالک سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عصر کی نماز پڑھائی، تو جب آپ فارغ ہوئے تو آپ کے پاس بنو سلمہ کا ایک آدمی آیا اور کہا، اے اللہ کے رسول، ہم اپنے لیے اپنا اونٹ نہر کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھی اس موقع پر موجود ہوں۔ آپ نے فرمایا، ٹھیک ہے، اور آپ نکل پڑے، ہم بھی آپ کے ساتھ چل پڑے۔
ہم نے دیکھا اونٹ ابھی ذبح نہیں کیا گیا تھا، اسے ذبح کیا گیا، پھر اس کا گوشت کاٹا گیا، پھر اس میں سے کچھ پکایا گیا، پھر ہم نے سورج غروب ہونے سے پہلے اسے کھا لیا۔ عصر کی نماز جلدی پڑھی تو یہ کام بھی جلدی ہو گیا نا۔ ہم کیا کرتے ہیں، پہلے سارا کچھ کر لیں، کھانا بنا لیں، یہ کر لیں، وہ کر لیں، ہر چیز صاف ستھری کر پھر نماز پڑھیں گے، اور اتنے میں دھوپ پیلی پڑ جاتی ہے۔ پہلے نماز پڑھ لیں اور اس کے بعد تسلی سے کام کریں، آپ دیکھیں گے آپ کے کام میں بھی برکت ہوگی۔ رافع بن خدیج سے روایت ہے، وہ کہہ رہے تھے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز عصر پڑھتے، پھر اونٹ ذبح کیا جاتا، اس کے 10 حصے کیے جاتے، پھر ہم اسے پکاتے، اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے ہم اچھی طرح پکا ہوا گوشت کھا لیتے۔ اچھی طرح پکا ہوا گوشت، لحم نضیجن، نضج ہوتا ہے جو گل جائے، کلما نضجت جلودہم آتے ہیں نا۔ صحابہ کا عصر کی نماز اول وقت پر پڑھنا، ابو امامہ بن سہل رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے عمر بن عبدالعزیز کے ساتھ ظہر کی نماز پڑھی، پھر ہم باہر نکلے اور انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے، تو ہم نے انہیں عصر کی نماز پڑھتے ہوئے پایا۔ میں نے پوچھا چچا جان یہ کون سی نماز ہے جو آپ نے پڑھی؟ انہوں نے جواب دیا عصر کی ہے، اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ہے جو ہم آپ کے ساتھ پڑھا کرتے تھے۔ عصر جلدی پڑھنے کا حکم۔ ابو ملیح سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ ہم ابر آلود دن میں بریدہ رضی اللہ عنہ کے ہمراہ ایک جنگ میں شریک تھے، تو انہوں نے فرمایا نماز عصر جلدی پڑھ لو، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جس نے عصر کی نماز چھوڑ دی بس اس کے عمل ضائع ہو گئے، ایسا نہ ہو کہ لیٹ ہو اور اس کی وجہ سے نماز بھی ضائع اور عمل بھی ضائع۔ عصر کو لیٹ نہ کرنا۔ علاء ابن عبد الرحمن بیان کرتے ہیں کہ ہم ظہر کے بعد انس رضی اللہ عنہ کے ہاں گئے، وہ اٹھ کر نماز عصر پڑھنے لگ گئے، جب وہ اپنی نماز سے فارغ ہوئے تو ہم نے ان سے جلدی نماز پڑھنے کا ذکر کیا، یا خود انہوں نے ذکر کیا، تو کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا یہ منافقین کی نماز ہے، یہ منافقین کی نماز ہے، یہ منافقین کی نماز ہے، ان میں سے ایک بیٹھا رہتا ہے حتیٰ کہ جب سورج زرد ہو جاتا ہے اور شیطان کے دو سینگوں کے درمیان یا ان سینگوں کے اوپر ہوتا ہے تو اٹھ کر چار ٹھونگے مارتا ہے اور اس میں تھوڑا ہی اللہ کا ذکر کرتا ہے۔ اور یہ ایک حقیقت ہے، جو نماز لیٹ ہوتی ہے اس میں انسان کی توجہ پوری طرح نماز کی طرف نہیں ہوتی۔ ایک اور روایت سے بھی پتہ چلتا ہے کہ منافق کی عصر لیٹ ہوتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں منافق کی نماز کے بارے میں نہ بتاؤں، وہ عصر کی نماز مؤخر کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ سورج غروب ہونے کا وقت گائے کی انتڑیوں کی چربی کی طرح بکھرا ہوا ہوتا ہے، تو اس وقت اسے پڑھتا ہے، یعنی اس وقت آپ چھوٹے چھوٹے بدلیاں سی آ جاتی ہیں نا سورج کے آس پاس، غروب اور طلوع میں آپ دیکھیں کہ چھوٹے چھوٹے بادل کے ٹکڑے، تو اس کی طرف اشارہ ہے یہاں، یعنی بہت کلیئر اسکائی ہو تو پورے کا پورا بال نیچے جا رہا ہوتا، ورنہ اس کے اندر لمبی لمبی لہریں سی ہوتی ہیں بادلوں کی۔ عصر کی نماز فوت ہونے کا نقصان۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے نماز عصر چھوڑ دی اس کے اعمال باطل ہو گئے، یعنی اس کے تو عمل ہی ضائع ہو گئے۔ عصر کے فوت ہو جانے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید ناراضگی۔ حضرت علی سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احزاب کے دن فرمایا اللہ ان مشرکین کی قبروں اور ان کے گھروں کو آگ سے بھر دے، جس طرح انہوں نے ہمیں درمیانی نماز عصر سے روکا، یعنی جنگ میں مشغول رکھا، حتیٰ کہ سورج غروب ہو گیا۔ اور جو لوگ خود اپنی مرضی سے غروب کر لیں، اتنی بڑی وعید ہے، تو کیا سمجھ میں آیا عصر کا وقت کب ہے؟ جب ظہر کا وقت ختم ہو رہا ہو، جب سایہ دو مثل کے برابر ہو، تو پھر ظہر ختم عصر شروع، یعنی ایک مثل پہ شروع ہو جاتی ہے اور پھر اس کے بعد سورج پیلا پڑنے سے پہلے، آپ دیکھیں نا عصر کی نماز تب پڑھائی جب انہوں نے ہر چیز کا سایہ اس کے برابر، یعنی زوال کے سایہ کے علاوہ دیکھ لیا، یعنی اصلی سایہ جو تھا کسی بھی چیز کا۔ تو یہاں اول وقت جو ہے شروع ہوتا ہے جب اس کے برابر ہو جاتا ہے سایہ، یعنی ایک مثل ہوتا ہے، دو مثل نہیں، دو مثل پہ حنفی دو مثل پہ شروع کرتے، درمیانہ ٹائم ہو جاتا ہے پھر۔ اوکے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ وہ میں جو آپ سے پوچھ رہی تھی کہ نماز آپ نے شروع کر دی ہے اور ٹائم ہو گیا، وہ اگر آپ سجدے میں پہنچے ہی نہیں ہیں، آپ بیچ میں ہی کہیں ہیں، ابھی نہیں، اب شروع جو کر دی تو اب تو آپ کنٹینیو کریں جی، کیونکہ آپ نے تو یہی سوچ کے شروع کی ہوگی کہ ایک رکعت مل جائے گی، لیکن آج کل کیا ہو رہا ہے، ہر روز دو تین منٹ کا فرق پڑ جاتا ہے، تو اس میں پھر انسان کو دھوکہ بھی لگ جاتا ہے،
اور بعض اوقات تھوڑے اوقات میں ایک آدھ منٹ کا فرق بھی ہو جاتا ہے، اور ایک منٹ بڑی چیز ہوتی، ایک منٹ میں انسان پورا قیام کر لیتا ہے بعض اوقات کل و اللہ کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم اني اسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. سجدك دعائي. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت. اے اللہ، تیری ہی پاکیزگی اور تعریف ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت. تین مرتبہ پڑھنا. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت. سبحانك وبحمدك لا اللهم اجعل في قلبي نورا. اللهم اجعل في قلبي نورا. اللهم اجعل في قلبي نورا. تھوڑی اونچی آواز سے. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي بصري وفي سمعي نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وعن يساري نورا وعن يساري نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وخلفي نورا وخلفي نورا وعظم لي نورا وعظم لي نورا. اے اللہ، میرے دل، میری بصارت اور سماعت کو ایمان کے نور سے منور فرما. میرے دائیں بائیں، اوپر نیچے، سامنے اور پیچھے، ہر طرف نور پھیلا دے اور میری ہدایت کی روشنی کو بڑھا دے. آمین. اللهم اجعل في قلبي نورا. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وفي سمعي نورا
وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وعظم لي نورا اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وعظم لي نورا اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وعظم لي نورا پھر سے پڑھیں تین مرتبہ اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وعزم لي نورا اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وعزم لي نورا اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وعزم لي نورا آمين بہت اچھی دعا ہے اس کو اگر تھوڑا سا مائنڈ میں رکھ کے یاد رکھیں گے کہ جیسے پہلے دل پھر آنکھیں پھر کان پھر دائیں پھر بائیں پھر اوپر اور نیچے اور آگے اور پیچھے اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو بڑھا دے ٹھیک ہے
انشاءاللہ. چلیں اگلی دعا کرتے ہیں. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك سخ سين هنا سين وبالخاء سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الله میں تیری رضامندی کے ذریعے تیرے غصے سے تیری عافیت کے ذریعے تیری سزا سے اور تیری رحمت کے ذریعے تیرے عذاب سے پناہ چاہتا ہوں. میں تیری تعریف کو شمار نہیں کر سکتا, تو ویسا ہی ہے جس طرح تو نے اپنی تعریف خود فرمائی ہے. اللهم انی اعوذ برضاك من سخطك برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك برضاك من سخطك اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك
تین مرتبہ پڑھیں. اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتک من عقوبتک واعوذ بك من لا لا أحصي ثناء عليك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك من لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك نفسك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. لائیو ڈسکشن میں حصہ لینے کے لیے سمپلی آپ کو 3 steps کرنے ہیں. نمبر 1, اپنی اسکرین پر دیکھیے آپ کو کچھ آپشنز نظر آ رہے ہوں گے. یو ہیو ٹو کلک آن دا ریز ہینڈ آپشن. بلو ہینڈ کا مطلب یہ ہے دا ہوسٹ کین سی یور ریکویسٹ. جب ہوسٹ آپ کو پرمیشن بھیجے تو پلیز ایکسیپٹ دیٹ, اور اس کے بعد جب آپ کا نام لیا جائے تو پلیز ان میوٹ یور سیلف اور ڈسکشن میں حصہ لیجیے, اور اپنی بات کہنے کے بعد فوراً اپنا مائک جو ہے اس کو بند کر دیجیے. آپ اس کے علاوہ جو ہے چیٹ کی ونڈو میں بھی اپنے ریفلیکشنز لکھ سکتے ہیں, اور اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں تو آپ ہماری پینلسٹ کی ٹیم کو کیو این اے میں لکھ کر بھیج سکتے ہیں. اوور ٹو یو نیلوفر باجی. السلام علیکم. السلام علیکم, کیا میری آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ یس. چلیں الحمد للہ. ہمارے پاس آج ڈسکشن کے لیے وقت کم ہے. ہم کوشش کریں گے کہ فوکس ہو کے کریں. بہت اہم لیسن, بہت سے آپ کے سوالوں کا جواب ملا ہوگا. چلے جی شروع کرتے ہیں. ہمارا پہلا سوال جو ہے, بلکہ پہلی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے آج ایک آیت سنی پڑھی کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. یہ بتائیے کہ اس آیت سے آپ کو اپنے عمل کے لیے کیا سمجھ میں آیا. آپ اپنے چیٹ باکس میں بھی لکھ سکتے ہیں, اور آپ میں سے کوئی ساتھی اگر شیئر کرنا چاہے تو نجمہ جونے جو آپ شیئر کریں گی. جی نجمہ جونے جو آپ کا مائک آن ہے, آپ شیئر کریں گی کہ اس آیت سے کیا سمجھ میں آیا اپنے لیے. سہرش آپ کا مائک آن ہے, آپ بات کر سکتی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس عمل سے ہمیں یہ بات سمجھ میں آئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نمازوں کا وقت جو ہے مقرر کیا گیا ہے, اور ہمیں اس وقت پر ہی نماز ادا کرنی ہے, کیونکہ جو نماز وقت پہ ادا کرتا ہے اس کے تمام اعمال اللہ کے ہاں محبوب ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو بس یہ آیت جو ہے یہ ہمیں بتاتی ہے, ہمیں سے ہم مجھے پہ آ جاتے ہیں, مجھے بتاتی ہے. آپ سب جو مجھے سن رہے ہیں وہ سب اپنے دل پر ہاتھ رکھیں, اپنے جسم کے ساتھ اپنا ہاتھ لگا کر یہ اپنے آپ سے کوشش کریں عہد کی, اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں نمازوں کو ان کے مقررہ وقت میں اور
حتی الامکان اول وقت میں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ چلیں جی ہم دوسرے سوال کی طرف آتے ہیں۔ میرا دوسرا سوال یہ ہے، یہ بہت زیادہ پوچھے جانے والا سوال اور بہت زیادہ اس میں مجھے لگتا ہے کہ آپ کو بھی کبھی نہ کبھی کسی نے پوچھا ہوگا، یہ ذہن میں خیال آیا ہوگا۔ سوال میرا یہ ہے کہ اگر کسی خاتون کی عصر کی نماز فوت ہو جائے اور مغرب کا وقت شروع ہو جائے تو پہلے کون سی نماز پڑھی جائے گی؟ جی چیٹ میں جواب آ جائیں تو زیادہ اچھا ہے، وہاں سے دیکھ لیتے ہیں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، جی بالکل بہت صحیح جواب آ رہے ہیں کہ عصر کی نماز پہلے پڑھی جائے گی۔ سملرلی اگر کسی کی مغرب کی نماز فوت ہوگی اور وہ عشاء کی نماز کے ساتھ پڑھ رہا ہے تو پھر وہ کون سی نماز پہلے پڑھے گا؟ اگر مغرب اور عشاء میں یہی کیس ہو تو پھر وہ پہلے مغرب کی نماز پڑھے گا اور پھر عشاء کی، یعنی نماز آرڈر میں پڑھی جائیں گی۔ اور اس دلیل جو ہے پھر اگلا جو ہے اس کو مؤخر کرنے سے کیا مراد ہے؟ جی اس کو فاطمہ سعید آپ بتائیں گی، نماز کو مؤخر کرنے سے کیا مراد ہے؟ فاطمہ آپ بتائیں، آپ کا مائک آن ہے، آپ جی فرمائیے۔ السلام علیکم، کہیے۔ نماز کو مؤخر کرنے سے مراد ہے کہ نماز کو ڈیلے کر کے پڑھنا نا، کتنا ڈیلے؟ نماز کا ٹائم، کہ نماز کا ٹائم چلا جائے، ٹائم ٹال کے پڑھنا، اس کا ٹائم ہی چلا جائے۔ دوسری نماز کا نماز کا وقت آ جائے، بالکل جی جی جی۔ یاد رکھیں کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ٹائم بتایا آغاز کا اور ایک اختتام کا، یعنی سٹارٹ اینڈ اینڈ بتا دیا، ان بٹوین ٹائم میں تو نماز پڑھی جا سکتی ہے نا، لیکن اتنا ڈیلے کرنا کہ بالکل آخری نماز کا وقت آ جائے اور شروع ہو جائے تو وہ پھر نماز کو مؤخر کرنے کے، یعنی ایک طرح سے درست نہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر کثیرا۔ نیکسٹ سوال کی طرف آتے ہیں، اس کا جواب آپ ہمارے پاس جو ہے وہ موجود ہے ترمذی کی حدیث سے، آپ اس کا جواب دیکھیں۔ نیکسٹ جو سوال ہے میرا، یہ ذرا بڑا انٹرسٹنگ ہے، ہم نے آپ کے لیے صورت جو تین آیات بتائی تھی استاذہ نے مختلف صورتوں سے، آپ کے سامنے اس وقت صورت طٰہٰ کی آیت ہے 130 سے اور 131۔ میں چاہوں گی کہ آپ میں سے کوئی ایک جو اس کا جواب دے، اور میری گزارش ہے کہ جن لوگوں کے مائک آن ہیں وہ پلیز اپنی جگہ پر بات نہ کریں، کیونکہ آپ کے بیک گراؤنڈ سے جو آوازیں ہیں وہ پھر آتی ہیں اور ڈسٹربنس ہوتی ہے، یا تو آپ اپنا مائک آف کر لیں، اور اگر مائک آن ہیں تو پلیز آپ خاموشی اختیار رکھیں اپنی جگہ پر۔ فوزیہ شفیق آپ بتائیں گی۔ جی مس، یہ اس میں سب بحمد رب کا یہ طلوع شمس جو اس سے پہلے کی نماز ہے، یہ تہجد کی نماز ہے، فجر کی نماز ہے؟ تہجد کی نماز، فجر کی نماز قبل غروب ہے، تہجد اور غروب سے ہونے سے پہلے۔ دیکھیں میں اس بات کو مکمل کر لوں، تہجد اور فجر میں فرق ہے، تہجد نفلی نماز ہے اور فجر فرض نماز ہے، اور یہاں فرض نمازوں کی بات ہوگی۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے صحیح کہا کہ یہ فجر کی نماز ہے، اور کہیے آگے وقبل غروب ہی سے کیا ہے؟ اثر جی فرمائیے باجی، اثر کی نماز ہے، آپ بات کر رہی تھی اثر کی نماز ہے۔ آپ کا نام؟ سائمہ۔ سائمہ، چلیں سائمہ مزید آپ بتائیے، اس سے مراد اثر کی نماز ہے، اور نیکسٹ ومن آناء اللیل فسبح والی جو آئیں یہ کون سی نماز ہیں؟ یہ دونوں کناروں پہ یہ وہ ہے جی، مغرب اور وہ ہے عشاء، مغرب اور عشاء، اور کچھ نے اس کو جی جی کچھ نے اس کو تہجد کی نماز بھی لیا ہے۔ ٹھیک ہے جی جی جی۔ ظہر کون سی نماز ہے اس میں بتائیے؟ وازراف النہار کیا ہے؟ اطراف النہار ظہر کی نماز، دن کے کنارے پہ جو ہے، کون سی نماز ہے یہ اطراف النہار؟ نماز کا نام بتائیے، ظہر کی نماز۔ جزاک اللہ خیر جی۔ نیکسٹ دیکھیے اس کا آنسر، دیکھیں ہم سمجھ لیں، بہت اہم بات ہے اس میں، دیکھیں فجر کی نماز، فجر کی، پھر مغرب عشاء تہجد اور ظہر،
آپ کے سامنے موجود ہے مختلف نمازوں کے ٹائم چینج کیجیے پلیز. یہ آپ کے سامنے موجود ہے کہ قرآن کی آیت سے ساری نمازوں کے نام نظر ہیں آپ کو. پھر اگلی سلائیڈ لے کے آئیے, نیکسٹ سوال دیکھتے ہیں ہم. نیکسٹ سوال جو ہے ہمارا سورت روم کی آیت 17-18 ہے. میرا سوال آپ سے ہے سائمہ عرفان, آپ بتا چکی ہیں سائمہ عرفان یا پہلی دفعہ بتا رہی ہیں؟ جی نہیں, میں پہلی دفعہ بتا رہی ہوں. سائمہ آپ بتائیے, اس میں آپ یہ کہ یہ اس میں جو حین تم سون ہے آیت کو پڑھیے, دیکھیے اس میں حین تم سون مراد کون سی نماز ہے؟ اس میں عصر کی نماز ہے؟ نہیں, دیکھیں اس میں کیا, جب تم شام کرتے ہو تو شام کرتے ہو مغرب آتی ہے, شام کا مطلب ہے مغرب, اور شام کے ساتھ ہی پھر آگے کیا شروع ہو جاتی ہے؟ عشاء کی نماز. عشاء کی نماز, عشاء کی نماز مغرب اور عشاء کی نماز ہے, ٹھیک ہے. اور تسبیحوں کون سی نماز مراد ہے؟ تسبیحوں سے کون سی نماز مراد ہے آپ بتائیں گے؟ آپ ادھر دیکھیے ترجمے میں دیکھیے. جی جی جی, فجر فجر کی نماز, فجر کی نماز. جی جی ٹھیک ہے ٹھیک. پھر آگے آتا ہے وعشیوں وحین تظہر, وعشیوں تو عشیوں سے کون سی نماز ہے؟ چلے پہر عصر کون سا یہ عشی تو ہونا چاہیے, عشاء عشاء کی نماز. نہیں پچھلا پہر دن کا ہے نا, دن کا پچھلا پہر عصر. جی عصر کا ہوتا ہے, عصر کا وقت, ٹھیک جی. اور وحین تو یہ تو ترجمے یہ تو ظہر ہے, کون سا وقت ہے؟ جی ظہر ہے جی, ٹھیک ہے. تو اسی لیے ظہر ہے, اسی لیے قرآن پاک کو ترجمے سے پڑھنا اور سمجھنا کتنا زیادہ ضروری ہے نا, اس کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ دیکھیں قرآن کا ترجمہ آپ کو نمازوں کے اوقات کی طرح رکھتا ہے نا, اس کے ذریعے ہمیں بتا رہے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو ترجمے سے پڑھنے کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. اس کا یہ آپ کے سامنے آنسر موجود ہے. نیکسٹ سوال کی طرف ہم آتے ہیں. چلیے نیکسٹ سوال میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں. جی نیکسٹ دکھائیے, یہ سورۃ بنی اسرائیل کی آیت 78 ہے. اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل قرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا. اس میں آپ دیکھیے اقیم الصلاۃ سے مراد جو ہے سورج ڈھلنے سے یعنی زوال کے وقت سے رات کے اندھیرے تک کا وقت ہے, تو اس سے مراد ظہر عصر مغرب عشاء کی نمازیں ہیں. اور فجر کا قرآن سے مراد جو فجر کی نماز میں قرآن پڑھا جاتا ہے وہ ہے. مجھے آج یہ سوال چیٹ پہ آ رہا تھا کہ زوال کا وقت کون سا ہوگا. دیکھیں زوال کا وقت آپ گوگل کریں آپ کو فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ زوال کا وقت جو ہے وہ تقریباً 11 بجنے میں کچھ منٹ پہلے سے لے کر 12:20 تک ہوتا ہے. ہر روز زوال کا وقت بھی, سورج کا وقت بھی بدل سکتا ہے نا زوال کا, تو آپ گوگل سے مزید اپنا ان طرح کے سوالوں کے جواب نکال سکتے ہیں. نیکسٹ جو ہے سوال دیکھیے کہ اگر سورج طلوع ہونے یا غروب ہونے سے پہلے کوئی شخص فجر یا عصر کی ایک رکعت پال لے تو کیا اس کی نماز ہو جائے گی؟ جی آپ کی چیٹ میں بالکل درست جواب آ رہے ہیں, جی ہو جائے گی. ایون اگر ایک سجدہ بھی کیا یا نماز آغاز کر دیا تو اس کو پھر اب مکمل کر لیں. پانچ نمازوں کے اول اور آخری وقت کون سے ہیں؟ یہ انشاءاللہ آپ اس میں موجود ہیں, آپ دیکھ لیجئے گا. اول وقت جو ہے ظہر کا اول وقت زوال شمس کے ساتھ ہے, اور آخری وقت جب نماز عصر کا وقت داخل ہو جاتا ہے تو ظہر کا وقت ختم ہو جاتا ہے. عصر کا اول وقت اس وقت ہوگا جب سورج ابھی بلند ہوتا ہے, اور آخری وقت وہ ہے جب سورج پیلا پڑ جائے, یعنی سورج زرد ہونے لگے پیلا پڑنے لگے تو اس سے نماز پڑھ لیں, کیونکہ پھر وہ انتظار کرتے رہتے ہیں. مغرب کا اول وقت سورج غروب ہونے کا وقت ہے, اور آخری وقت یعنی جب وہ سرخی سورج کی غائب ہو جائے اور جائے, یہ بہت آدھے گھنٹے کے اندر احتیاط کرنی چاہیے. بعضوں کو دیکھ کے ڈیڑھ وقت ہے, لیکن اگر
سورج کی روشنی غائب ہو گئی آگے اور افق غائب ہو گیا تو پھر مغرب کا وقت ختم ہو گیا. فجر کا اول وقت طلوع فجر کے وقت ہے جیسے فجر کی روشنی پھوٹی یعنی, اور آخری وقت وہ ہے جب سورج کا کنارہ نظر آنے لگے. بس یہ ایک نشانی یاد رکھیں, سورج کا کنارہ نظر آنے لگا وقت ختم. آپ کا ہوم کر آیات جو سورۃ طہٰ کی آیت 71, سورۃ روم کی آیت 70, بنی اسرائیل کی آیت 78, ان تینوں کا آپ نے انشاءاللہ ان کی تلاوت بلند آواز سے کرنی ہے, کم سے کم ایک بار, زیادہ جتنی بار بھی کرنا چاہیں, اور ترجمہ ایک بار بلند آواز سے پڑھنا ہے اور پڑھ کر دیکھنا ہے کہ کیا آپ اب خود سے ان سے نمازوں کے اوقات نکال سکتے ہیں, آپ کو سمجھ آ گئے. اگر نہیں سمجھ میں آئے تو فیس بک پر یہ آپ کی ویڈیو اپلوڈڈ ہے, وہاں سے آپ دوبارہ اس پریزنٹیشن سے بھی دیکھ سکتے ہیں, اور استاذہ کا لیکچر ویب سائٹ پہ بھی موجود ہے اور فیس بک پہ بھی موجود ہے, آپ دوبارہ سن کر سمجھ سکتے ہیں. ایک اور ہوم ورک جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ حدیث اپنے گھر والوں کے ساتھ شیئر کیجئے, جو نماز کے ساتھ سوئے رہنے والے کے لیے وعید کی حدیث ہے, جس شخص کا سر پتھر سے کچلا جا رہا تھا وہ قرآن کا حافظ تھا مگر وہ قرآن سے غافل ہو گیا اور فرض نماز پڑھے بغیر سو جایا کرتا تھا. یہیں تک آج بات کرتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں نمازوں کو ان کے اوقات میں اور اول وقت میں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.